अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। गाइस, आपने कभी गौर किया है कि जितना आप किसी के लिए सोचो, जितना आप किसी के लिए कुछ करो, जितनी एफर्ट करो, जितनी केयर कर लो, आगे से इतना ही ख़राब फीडबैक आता है। मोस्टली लोगों के साथ ऐसे होता है। मतलब मैंने आम रूटीन में भी लोगों से ये सुना हुआ है, अपनी लाइफ में देखा हुआ है, और काफ़ी लोग ये चीज़ बोलते हैं कि मतलब वो जिस किसी की भी करते हैं आगे से उनको पेन ही मिलता है। तो इसकी क्या वजह है? आज हम इसकी वजह जानते हैं कि हम अपना 100% अगर किसी को देते हैं ख़ुद को इग्नोर करके और ख़ुद पर मतलब प्रायोरिटी दे के, तो क्या वजह होती है जिसकी वजह से हमें आगे से पेन सहना पड़ता है, दर्द सहना पड़ता है। तो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए ताकि ये बात, अच्छी बात हर किसी तक पहुंचे और जो लोग परेशान हैं उनकी हेल्प हो सके, उनके लिए आसानियां हों, तो आपके लिए भी सदका जारिया होगा। और अगर आपको किसी किस्म की हेल्प चाहिए, कोई क्वेश्चन हो, कोई मैनिफेस्टेशन से मुतल्लिक, तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो सकते हैं। वहाँ पर मैं आपकी फ्री हेल्प करूँगी। तो चलते हैं वापस टॉपिक की तरफ। तो आज का जो टॉपिक है वो इसी से रिलेटेड है, यानी सेल्फ़ लव के बारे में हम बात करेंगे। इससे पहले भी मैं सेल्फ़ लव के बारे में बात कर चुकी हूँ और एक दो वीडियोस इसकी मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, लेकिन आज फिर क्योंकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन फॉर बिगिनर्स का हमने जो सीरीज़ स्टार्ट की हुई है, इसमें भी इसको मेंशन करना ज़रूरी था। तो लेसन नंबर हमारा है आज 15। तो बात ये हो रही थी कि वजह इसके कि हम किसी की इतनी ज़्यादा जब केयर कर रहे होते हैं, हमें नतीजा ये मिले कि अगला बंदा जो है हमें अपना वाहिद गुसार समझे, हमारा एहसानमंद हो। ऐसा क्यों होता है कि मतलब वो लोग जो हैं हमें उसका उल्टा रिज़ल्ट देते हैं। हमारे प्यार का, हमारी केयर का, हमारे इतनी ज़्यादा एफ़र्ट्स का हमें ये सिला मिलता है कि आगे से हमारा दिल टूट जाता है। इस तरह का रिजल्ट मिलता है। तो गाइस, बात पता है क्या है? ये एक यूनिवर्सल लॉ है कि जहां पर हम खुद से बढ़कर किसी की भी करेंगे, तो इस जुमले में आप गौर करिएगा कि खुद से बढ़कर किसी पर फोकस लगाएंगे, खुद से बढ़कर अपनी नीड्स को साइड पे रख के दूसरों की के लिए हम कुछ करने की ख्वाहिश रखते होंगे। ख़ासतौर पर ख़वातीन, जो कि मर्द भी होते हैं मगर कम, ज़्यादातर ख़वातीन इस तरह होती हैं जो बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइसेस करती हैं इन लॉज के लिए, अपने बच्चों के लिए। तो इस वजह से फिर हमारे साथ वो होता है जो कि नहीं होना चाहिए। खुद मैं आपको अपनी अगर लाइफ की मिसाल दूं तो इस तरह की मिसालों से भरी पड़ी है कि मैंने जब मेरे पेरेंट्स की डेथ हुई, जैसे कि पहले भी मैंने आपको एक दफ़ा बताया था एक वीडियो में कि यही 18-20 साल की उम्र थी, और इसमें मेरे अगर सिबलिंग्स थे तो मुझसे 2 साल के फ़र्क से छोटे थे। 2 साल, कोई 2 साल का है, कोई 4 साल छोटा है, कोई इस तरह से। तो इतना ज़्यादा कोई एज गैप भी नहीं था। लेकिन पेरेंट्स के मरने के बाद मुझे तो एहसास ही नहीं हुआ कि मेरे पेरेंट्स मरे हैं। मुझे ये फील होता था कि मेरे बहन भाई यतीम हो गए हैं, और मैं सब कुछ छोड़ के, अपनी इमोशनल स्टेट को छोड़ के, अपनी नीड्स को छोड़ के, तो मेरा 24 घंटे इसी पर फोकस होता था कि मेरे बहन भाइयों को कोई कमी ना फील हो, इनको कोई दुख ना पहुंचे। कि ऐसे लगता था जैसे ना माँ बाप के मरने के बाद मैं उनकी जगह लेने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अपने लिए मैंने नहीं सोचा कि मेरा भी वही लॉस हुआ है। इसी तरह तकरीबन 1-2 साल के बाद जब मेरी शादी हुई तो मेरा क्योंकि ससुराल के साथ ही था, पड़ोस में ही था, तो मुझे इनको लुक आफ्टर करने में कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं पेश आती थी। अब्बू एक बिज़नेस छोड़ गए थे, उसकी भी लुक आफ्टर करती थी मैं, साथ में अपने बहन भाइयों को देखती थी, और साथ में अपने इन लॉज को खुश करने के लिए इतना कुछ करना कि सुबह सुबह टाइम पे सब कुछ कर देना कि किसी को कोई मुझसे शिकायत ना हो, ये सब मुझसे खुश हो, मेरा मेका खुश हो, मेरा ससुराल खुश हो। अपने और अपने हस्बैंड की लाइफ को बिल्कुल इग्नोर करके, ख़ुद की नीड्स को इग्नोर करके मैंने ये चीज़ें की, और मुझे सिला इन दोनों साइड्स से नहीं मिला। सिबलिंग्स ने अगर देखें तो मुझे अपने किसी फैसले में शरीक ही नहीं किया है। अल्लाह का शुक्र है कि वो सब लोग अपनी अपनी जगह पर सेटल हैं, सब खुश हैं। लेकिन अगर अपनी मैं बात करूं तो मुझे जो मकाम मिलना चाहिए था, जो कि मेरे मैं तो ये भूल ही गई कि मेरे कुछ अगर फ़राइज़ हैं तो हकूक़ भी हैं इन पे, लेकिन
وہی بات آپ کو بتا رہی ہوں کہ سیلف لو کی کمی کی وجہ سے یہ سب کچھ میرا اپنا کریٹ کرتا ہے. اس میں کسی کو بلیم نہیں کر رہی ہوں. اور ان لاز میں مطلب ایک اچھی شکل و صورت ہونے کے باوجود، ویل ایجوکیٹڈ ہونے کے باوجود، سلیقہ شعار ہونے کے باوجود، سارے کام مطلب اپنے ٹائم پہ سر انجام دینے کے باوجود میں وہاں پہ فیل ہو گئی، اور ایک لیزی اور پھوڑ عورت وہیں پہ راج کر رہی ہے گائز، صرف اس لیے کہ وہ سیلف لو کرتی ہے. تو یہ فرق ہوتا ہے. یہ ساری باتیں میں آپ کو سمجھانے کے لیے بتا رہی ہوں. یہ اس وقت کی ابتدائی باتیں جب میری شادی ہوئی تھی، ابھی تو اس کو ٹائم ہو گیا ہے. تو یہ ساری باتیں آپ کو سمجھانے کے لیے میں نے ایگزامپل دی اپنی لائف سے. اسی طرح ہی موسٹلی لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے. جب لوگ سیلف لو نہیں کر رہے ہوتے ہیں، دوسروں پر فوکس کرتے ہیں، دوسروں کی ویل بینگ کا خیال خود سے زیادہ کرتے ہیں، تو پھر ان کے ساتھ ایسے ہی ہوگا. تو ضروری کیا ہے گائز؟ سب سے ضروری یہ ہوتا ہے، اب میں یہ نہیں کہتی ہوں کہ آپ کے کوئی فرائض نہیں ہے یا کچھ اس طرح کا، آپ دوسروں کا کریں، آپ ان کے لیے ایفرٹ کریں. بے شک جہاں پر جس کو ضرورت ہے اس کے لیے آپ اپنا وقت لگائیں، خود ایفرٹ لگائیں. لیکن دیکھیں، سب سے پہلے اپنا جو فوکس ہے خود پر کریں. اللہ سے محبت کریں، خود سے محبت کریں، کیونکہ اللہ سے محبت بھی خود سے محبت ہی ہے. اس کو راضی کریں، اس کو خوش کریں. وہ بہت آسانی سے گائز راضی ہو جاتا ہے، اور جب وہ راضی ہو جاتا ہے تو ساری دنیا ہی راضی ہو جاتی ہے. آپ جتنا آزما کے دیکھ لو، کسی کے پیچھے جاؤ گے، جتنا اپنی سیلف ریسپیکٹ کو روند کے، خود کو ناخوش کر کے آپ دوسروں کو خوش کرنے کی کوشش کرو گے، تو کبھی اس میں کامیابی نہیں ہوگی آپ کو. تو خود کو امپورٹنس دیں، پھر کسی اور کے بارے میں سوچیں. دوسروں کے لیے کریں، لیکن سب سے پہلے خود کے لیے کریں. اور دوسروں کو خوش کرنا انسان کے بس کی بات بھی نہیں ہے. آپ میں سے بہت سارے لوگ آزما چکے ہوں گے، آپ جتنا مرضی ایفرٹ کر لیں کسی کے لیے، کوئی یاد بھی نہیں کرتا. گائز کوئی یاد بھی نہیں کرتا. تو 1000 میں سے کوئی ایک آدھ خاندانی انسان میں بھی ہو جو اس طرح یاد کرتا ہو، مگر زیادہ تر ایسے ہی لوگ ہیں جو بھول جاتے ہیں ان چیزوں کو. تو آپ جب خود کو ویلیو دو گے تو ہوتا کہ یہ ہے کہ یہ دنیا بھی پھر آپ کو ریفلیکٹ بیک کرے گی کہ آپ ویلیویبل ہیں، آپ امپورٹنٹ ہیں. تو میرے اپنے سامنے بہت ساری ایسی مثالیں موجود ہیں جہاں پر عورتوں بیچاریوں نے اپنی زندگیاں اپنے غلط شوہروں کے ساتھ، برے شوہروں کے ساتھ گزار دی، صرف اپنی اولادوں کے لیے. اور آگے سے اولادوں نے بھی بڑے ہو کے کوئی صلہ نہیں دیا، انہوں نے کوئی احساس نہیں کیا ہے. اور میں نے اس طرح کی مثالیں بھی دیکھی ہیں جہاں پر ماں ہو یا باپ ہو، انہوں نے اپنی اولاد کو کوئی اتنا زیادہ مطلب ان پر ایفرٹ نہیں کی ہے، کوئی اتنا دنیا سے اسپیشل نہیں رکھا، لیکن اولاد ان کے ساتھ ہے. اور اولاد مطلب جوان ہو کے، بلکہ سمجھیں کہ ایجڈ ہو کے بھی ان کی مان رہی ہے، ان کی سن رہی ہے. تو بات صرف اور صرف جو ہے وہ یہی ہے کہ یہ دنیا ایک مرر ہے. جب آپ خود کو اہمیت دو گے، سب سے زیادہ خود کو اوپر رکھو گے، تو دنیا آپ کو ویلیو دے گی. سیلف لو سب سے زیادہ ضروری ہے. خود کو نمبر 1 پہ رکھیں، پریورٹی پہ رکھیں. سب سے پہلے خود سے محبت کرنا سیکھیں. تو خود سے محبت کیسے کریں؟ آپ پریکٹس اس کے لیے کیا ہے؟ تو گائز پریکٹس کوئی اتنی مشکل نہیں ہے. ایک تو ایفرمیشنز آپ استعمال کر سکتے ہیں جو آپ کو یاد دلاتی رہیں کہ ہاں آپ کے لیے سب سے پہلے آپ ہی امپورٹنٹ ہونی چاہیے. تو اس کے لیے آئی لو مائی سیلف یا مجھے خود سے پیار ہے کہ ایفرمیشنز آپ زیادہ سے زیادہ کرو، تاکہ آپ کو یاد رہے کہ آپ اپنے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہو. پیپل پلیزر نہیں بنو، اللہ تعالیٰ کو راضی کرو، خود کو خوش رکھو، اور اس کے بعد دنیا کی سوچو. تو زیادہ وقت پھر خود پر فوکس کریں، خود کی گروتھ کے لیے. خود کو جو پسند ہے وہ کام کریں، خود کو انٹرٹین کریں، اپنی ویل بینگ یعنی اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں. کوئی ہابی اپنائیں. خود کے ساتھ کم از کم پورے دن میں 1 گھنٹہ آپ کا ضرور گزرنا چاہیے، چاہے اس میں آپ میڈیٹیشن کریں، ایکسرسائز کریں، یا اکیلے واک پہ نکل جائیں. تو خود کے ساتھ وقت گزاریں، اپنے ساتھ اپنے خیالات کو جانیں، اپنی سوچ کو پڑھیں کہ ایک کام کرنے والی مشین نہ بن جائیں خالی. سب سے امپورٹنٹ چیز کہ نو کہنا سیکھیں. سم ٹائمز اپنی ویل بینگ کے لیے، اپنی مینٹل ہیلتھ کے لیے نو کہنا سیکھیں. ہر بات میں یس کہنا چھوڑ دیں، پیپل پلیزنگ کرنا چھوڑ دیں، اپنی کیئر کریں. اگر کوئی ڈس ریسپیکٹ کرتا ہے تو مکمل طور پہ اس کا بائیکاٹ کریں، چاہے وہ کوئی بھی ہو. آپ کی ڈس ریسپیکٹ کا حق جو ہے وہ کسی کو بھی نہیں ہے. ہر چیز میں خود کو پریورٹی دیں گے تو یہ دنیا آپ کو پریورٹی دے گی، یہ دنیا آپ کی ویلیو کرے گی. بلیو می گائز، صرف یہی چیز ہے جو مسنگ ہے. صرف اسی چیز کی وجہ سے ہم لوگ آج پریشان ہیں، ڈپریشن کا شکار ہیں، اداس ہیں، رشتوں میں پرابلمز آ رہے ہیں. جب آپ سیلف لو کرنا سیکھو گے تو آپ دوسروں سے زیادہ محبت کرنا بھی سیکھو گے، اور انکنڈیشنل لو کرنا سیکھو گے. ویڈیو پسند آئے تو
لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا گائز. میرا نام سحر ہے. میں نے لا آف اٹریکشن لا آف ازمپشن کو ڈیپلی اسٹڈی کیا ہے, اپنی لائف پر اپلائی کیا ہے, اور آج میں مطلب فخر سے کہہ سکتی ہوں کہ یہ واقعی کام کرتا ہے. میں اپنی لائف میں سکسیزفل ہوتی جا رہی ہوں اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ بھی ہوں گے. تو کانشیسلی مینیفیسٹنگ کیونکہ ایک فن ہے, فن کی اس جرنی میں آپ کو ساتھ لے کے چلنا چاہتی ہوں. نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیں. ٹیک کیئر.